नाज़रीन, आपने देखा कि इसराइल के खिलाफ वो दुनिया में एग्जिस्ट करने वाले तमाम टूल्स इस्तेमाल कर लिए गए हैं जो अमूमी तौर पर जंगों को रुकवाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। उसमें कंडेमनेशंस शामिल होती हैं, उसमें यूनाइटेड नेशन की जो रेजोल्यूशंस हैं वो शामिल होती हैं, उसमें दुनिया में मुजाहरे शामिल होते हैं ताकि गवर्नमेंट्स को जब वो प्रेशराइज किया जा सके। हर एक वो टूल इस्तेमाल किया जा चुका है जो किसी जंग को, और ये तो वैसे भी एक जारियत है, इसको रोकने के लिए किया जाता है। और माजी में ऐसे जंगें बंद हुई हैं। वियतनाम की जो जंग है उसमें अमेरिका के अंदर जो प्रोटेस्ट शुरू हुए थे वो बुनियादी किरदार था कि वहां पर जब जंगबंदी हुई। इस तरह की और भी बहुत सारी मिसालें जब मिलती हैं। लेकिन यहां पर आप देखें कि जब आपके पास तमाम ऑप्शंस खत्म हो गए हैं तो लास्ट ऑप्शन जो अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ वो कौन सा है? मिलिट्री ऑप्शन। तो इसका मतलब यह है कि आपके पास कोई इसके सिवा राह फरार नहीं है कि अगर आपने इजराइल को रोकना है तो ना वो डिप्लोमेसी के जरिए रुकेगा, ना किसी मुआहदे के जरिए रुकेगा, ना किसी रहम की अपील के जरिए रुकेगा, ना किसी अमन की ख्वाहिश पर जो है वो रुकेगा, ना कोई और पेशकश करने पर रुकेगा। इवन आपका सरेंडर भी अब उसको कबूल नहीं है। ये तमाम मिडिल ईस्ट के मुल्क सरेंडर ही करके बैठे हुए हैं ना, जब उन्होंने 23 महीनों में कोई अमली इक़दाम इजराइल के खिलाफ नहीं उठाया। इससे बड़ा और सरेंडर क्या होगा? तो वो सरेंडर भी अब उनको कबूल नहीं है। अब सरेंडर की भी वो कोई और शक्ल चाहते हैं। तो इसलिए अनफॉर्चुनेट बात यह है कि इन मुल्कों के पास सिवाय मिलिट्री एस्केलेशन करने के कोई ऑप्शन नहीं है। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का जो एग्रीमेंट हुआ है उस पर बात अभी भी जारी है और उसकी बहुत अहमियत है। सवाल ये उठ रहा है कि क्या ये इस्लामिक नेटो की इब्तदा है? ये बुनियादी सवाल जो उठ रहा है। इस नौयत का मुआहदा आज तक जो नहीं हुआ है। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के बेहतरीन ताल्लुकात हैं, लेकिन ये जो एग्रीमेंट हुआ है दिस इज नॉट द एडवांसमेंट ऑफ द रिलेशंस, के रिलेशंस ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, आप उसमें मजीद एडवांसमेंट जो वो लेकर आते हैं। नहीं, ये एडवांसमेंट नहीं है, ये बिल्कुल एक डिफरेंट पाथ है कि किसी एक पर हमला जब वो दूसरे पर भी हमला तस्वुर होगा। अभी पाकिस्तान के जो हाई ऑफिशियल्स हैं उन्होंने सऊदी अरेबिया के मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा है, इस बात को कंफर्म किया है कि ये नेटो की शिक है जो हमने यहां पर शामिल किया। ये बिल्कुल नेटो है। तो ये दो मुल्कों का नेटो है। तो इसमें क्या बाकी मुल्क भी शामिल होने जा रहे हैं? ये एक बहुत बुनियादी सवाल है। जैसे पाकिस्तान ने ये कहा कि हम बाकी मुल्कों के लिए ओपन हैं, तो देखें यही तो गेम चेंजर है। तो उधर जो है वो मिस्र ने मैसिव डिप्लॉयमेंट जब वो शुरू कर दी है। अब वो कह रहे हैं कि मजीद हैवी वेपन जो है वो हम सिनाई के अंदर डिप्लॉय करने जा रहे हैं। अब आप मुझे जरा यहां पर ये बताइए कि अल्टीमेट रिजल्ट्स क्या आ रहे हैं? आपको फौजें डिप्लॉय करना पड़ रही हैं इसराइल के बॉर्डर्स के ऊपर। तो यही चीज तो लोग चीख चीख कर बता रहे हैं। हमारे जैसे रिपोर्टर्स जिनकी कोई हैसियत ही नहीं है वो पहले दिन से बता रहे हैं कि भाई ये मामला किस तरफ जाएगा, इसराइल की इंटेंशंस क्या हैं। इन मुल्कों ने क्या जरा भी कैलकुलेट नहीं किया अपनी स्ट्रेटजी को? यानी आज मुझे बताइए 23 महीनों के बाद फौजें ही डिप्लॉय करना पड़ रही हैं। इनकी तमाम स्ट्रेटजी फेल हो चुकी है, इनकी तमाम डॉक्ट्राइन फेल हो गई है, वो इसराइल को नहीं रोक सकी है। आज आपको आखिरकार फौजें ही डिप्लॉय करना पड़ रही हैं। तो अगर यही फौजें आप कैलकुलेट करके पहले डिप्लॉय कर देते, और अभी भी आप डिसाइसिव अंदाज में नहीं कर रहे हैं, तो अगर ये पहले कर दी जाती तो ना इतने लोग जानों से जाते, जिसका पता नहीं उसका आगे फॉल आउट क्या आएगा कि आपके यहाँ इतना बड़ा ये जुल्म हो गया है, इसका फॉल आउट पता नहीं क्या आएगा। ना ये जुल्म होता, ना इतने लोग जानों से जाते, और ना इसराइल इतना बदमाश बनता। मैं आपको बताऊं, ये पूरी मिडिल ईस्ट की हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ कि इसराइल जो है वो यूं दंदनाता फिर रहा है कि वो 6-6, 7-7, 8-8 अरब मुल्कों के ऊपर बॉम्बिंग कर रहा है और आगे से कोई रोकने वाला ही नहीं है, आगे से कोई जवाबी अटैक करने वाला ही नहीं है। जब अरब्स वॉर हुई है तो फिर वॉर्स थी, आगे से ये भी अटैक्स कर रहे थे, और वो 4, 6, 8, 10 दिनों की जंगें थी। ये थोड़ी है कि 2 साल गुजर जाएं और वो सिस्टमैटिकली एक एक अरब मुल्क को निशाना बनाएं और अल्टीमेटली दोहा को निशाना बनाएं और रोबियो के साथ खड़े होकर नेतन्याहू ये कहे कि हम फिर हमला करेंगे, अगेन अटैक करेंगे, अगेन करेंगे। तो ये तो मिडिल ईस्ट की तारीख में कभी भी नहीं हुआ। तो इसराइल इतना बड़ा बदमाश कैसे बना? क्योंकि आपने इतना खौफ अपने जहनों में बिठा लिया कि आपने कहा कि हम तो कोई हरकत नहीं करेंगे। तो ये वो आपकी मिस कैलकुलेशन थी और ये आपका जो ट्रस्ट था अमेरिका के ऊपर, तो ये एक बहुत बड़ा डिजास्टर साबित हुआ है। क्योंकि जो हुआ है गजा में अभी उसका फॉलो आउट आना है,
اور وہ پتہ نہیں مڈل ایسٹ کے اندر کیا ہوگا. اور ابھی بھی آپ کا اسرائیل سے معاملہ حل نہیں ہو رہا ہے. اسرائیل کے ساتھ آپ کی جنگ ہونے جا رہی ہے جس کو آپ اتنا آپ نے ٹالا ہے, اتنا آپ نے ڈائیورٹ کیا ہے کہ آپ نے کہا جو کرنا ہے فلسطینیوں کے ساتھ, لیبنیز کے ساتھ, آگے پیچھے انصار اللہ کے ساتھ, ایران کے ساتھ, جو کرنا ہے کرو. پھر بھی یہ جنگ آپ کی طرف آنے سے ٹلی نہیں ہے. تو کتنا بڑا ڈیزاسٹر جو ہے وہ یہ ثابت ہوا ہے. اب میں غزہ سے ذرا ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اسرائیلی میڈیا نے یہ رپورٹ کر دیا ہے کہ اس وقت غزہ کے اندر جو اسرائیلی فوج آپریٹ کر رہی ہے, آپ کو پتا ہے اس کے ایگزیکٹ نمبرز کتنی فوج ہے اس تباہ حال غزہ میں جہاں پر جینوسائیڈ ہو رہی ہے, یہ کنفرم ہو چکا ہے. اور اس کی ٹوٹل پاپولیشن کی جو میجورٹی ہے وہ عورتیں اور بچے ہیں وہاں پر. ٹوٹل پاپولیشن کی میجورٹی عورتیں اور بچے ہیں. اور وہ اتنے بم وہاں پر گرائے جا چکے ہیں کہ نیوکلیر سے زیادہ ایکسپلوسیو وہاں پر استعمال کیا جا چکا ہے. اس تباہ حال غزہ میں اس وقت 70,000 اسرائیلی فوج آپریٹ کر رہی ہے. اسرائیلی میڈیا ٹو ملٹری سورسز 70,000 soldiers are currently operating in the Gaza city. یعنی اب مجھے بتا دیں اس چھوٹے سے غزہ کے چھوٹے سے غزہ سٹی میں, غزہ پٹی کے چھوٹے سے علاقے غزہ سٹی کے اندر 70,000 اسرائیلی فوجی ہے. مطلب اس بات کو آپ بیان کیسے کریں گے, اس ظلم کو آپ کیسے بیان کریں گے؟ ادھر جی فلانا نیٹو بن رہا ہے, فلانا فوج تیار ہو رہی ہے, فلانا یہ ہو رہا ہے. وہ غزہ سٹی میں 70,000 فوج لے کر بیٹھے ہوئے ہیں, داخل ہو گئے ہیں. وہ غزہ جہاں کچھ بچا ہی نہیں ہے, عورتیں اور بچے سامنے ہیں جو بھوک سے نڈال ہیں, جو زخمی ہیں, اور ہزاروں بچے یتیم ہو چکے ہیں. مطلب کیا کہانی ہم آپ کے سامنے سنائیں, اس درد اور دکھ کی کیا کہانی جب آپ کے سامنے سنائیں. اس میں 70,000 فوج داخل ہو گئی ہے. تو اس کا کوئی جواب ہے مڈل ایسٹ کے گورنمنٹس کے پاس؟ اس کا کوئی آنسر ہے ان کے پاس؟ یہ کون سی پالیسی ہے جس خاموشی کی جس کو انہوں نے پرسو کیا ہوا ہے؟ تو میکرون کی سٹیٹمنٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میکرون یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیلی آرمی کے مطابق, ان کے سٹیٹس کے مطابق, انہوں نے 10 سے 12,000 حماس کے فائٹرز کو مارا ہے. اکتوبر 7 کے وقت حماس کے جو فائٹرز کی تعداد ہے وہ 25,000 تھی, جس میں اسرائیلی آرمی کہتی ہے کہ اس نے 12,000 حماس کے فائٹرز مارے ہیں. اور اس وقت حماس کے پاس پیچھے کتنے فائٹرز ہیں؟ Almost the same. So even the world president acknowledged that the Israeli army has massively failed in Gaza despite the unwavering support. وہ کہہ رہا ہے کہ جو ایکچول نمبرز تھے اکتوبر 7 کو حماس کے فائٹرز کے, وہ تو سیم ہے. اگر آپ نے کوئی مارے بھی ہیں تو وہ تو دوبارہ سے انہوں نے مزید بھرتی کر لی ہے, تو حماس کی ایکچول اسٹرینتھ تو وہیں کی وہیں ہے. تو یہ فیلئر ہے, یہ تو شکست ہو گئی اسرائیل کو. یہ میکرون کا تازہ ترین جب انٹرویو آیا, تو وہ جو سیز فائر نہیں ہوا, جو سویلینز کو مارا گیا, اس کا مجھے بتائیں کہ یہ خاموشی جو ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. یعنی اسرائیل نے وہاں پر اس ڈیفیٹ کو کور اپ کرنے کے لیے عورتوں اور بچوں کو مارا, اور دنیا اور مڈل ایسٹ اس کو روک نہیں سکا, اور خوف در خوف, اور الٹیمیٹلی اب ان کے خود بھی پھر بھی جنگ کی طرف جانا ہی پڑ رہا ہے. اب ان کی ملٹریز ہی موبلائز ہو رہی ہیں. کتنی ڈیزاسٹرس یہ پالیسی تھی, اور اس کا خمیازہ بھی بھگتنا ہے. ابھی تو بہت لمبا معاملہ یہاں پر چلے گا کیونکہ اسرائیل رکنے والا نہیں ہے. پھر کیا ہوگا؟ تو آئزن کوٹ یہ کہہ رہا ہے, اسرائیل کا فارمر آرمی چیف, کہ غزہ سٹی کے اندر داخل ہونا یہ کوئی حماس کو نہ ہی ڈیفیٹ کی طرف لے کر جائے گا, اور آرمی جو ہے وہ انڈر سوٹیبل لیڈرشپ نہیں ہے. یہ آئزن کوٹ کہہ رہا ہے. چائنا کا رد عمل آیا ہے, بڑا سخت رد عمل آیا ہے. چائنا کے فارن منسٹر نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. غزہ میں جو جارحیت ہے یہ بہت وہاں پر کیٹاسٹرافی پیدا کر چکی ہے, اور پوری عالمی ضمیر کے پر یہ دھبا ہے. اور غزہ سٹی کو قبضہ کرنے کا اور ویسٹ بینک کو جو ہے وہ وہاں پر یہ جو اقدامات کر رہے ہیں, یہ پورے مڈل ایسٹ کی سٹیبلٹی کے لیے خطرہ ہے. اسرائیلی اقدامات پورے مڈل ایسٹ میں امن کے لیے خطرہ ہیں, چائنا کہہ رہا ہے. اور غزہ اور ویسٹ بینک جو ہیں وہ ان الائنیبل پارٹس ہیں فلسطینی ریاست کے. یہ ٹیریٹریز فلسطین کا حصہ ہیں, یہاں پر فلسطینی ریاست بنے گی. ظاہر ہے وہ 2 اسٹیٹ سولوشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, یعنی اسرائیل اور امریکہ تو اس کو فلسطینی ٹیریٹریز نہیں کہہ رہے, وہ تو اس پر قبضہ کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں ساری دنیا نے سٹانس لیا ہوا ہے, اسرائیل اور امریکہ دوسری طرف ہے, باقی ساری دنیا نے سٹانس لیا ہوا ہے. اسی درمیان جو ہے وہ ایران نے جناب عالی نئے بلسٹک میزائل جو ٹیسٹ کر لیے ہیں, ان کے اوپر سینکشن لگی ہیں. انہوں نے مزید بلسٹک میزائل جو ٹیسٹ کیے ہیں, لانگ رینج بلسٹک میزائلز انہوں نے ٹیسٹ کیے ہیں. یہ ون آف دا لیٹسٹ
टाइप्स ऑफ द मिसाइल है हैड नॉट बीन टेस्टेड बिफोर, पहली बार इसका तजुर्बा जो है वो किया गया। लॉन्ग रेंज ये मिसाइल है, तो ईरान अपने रास्ते के ऊपर बढ़ रहा है। बाकी उनके ऊपर जो सैंक्शन लगी हैं, अब देखना जो चाबहार है उस पर भी सैंक्शन लग गई हैं, यानी कि साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया जो है वो चाबहार के जरिए कनेक्ट हो रहा था। तो वो भी अब बड़ा मसला पैदा हो गया कि क्या मुल्क अमेरिका और वेस्ट की इन सैंक्शंस को बायपास करते हुए ईरान के साथ ट्रेड करेंगे, फिर अमेरिका उन मुल्कों पर सैंक्शन लगा देगा। तो ये बड़ा मसला पैदा हो गया, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट एक रूट क्रिएट हो गया था सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया को कनेक्ट करने के लिए और इंडियन ओशन को कनेक्ट करने के लिए। तो अब ये पता नहीं इसका नतीजा जो क्या निकलेगा। कतरी मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, कहता है ईरान की जो जंग है इजराइल के साथ, इसने जो वेस्टर्न एयर डिफेंस की मैथोलॉजी है, एक उन्होंने एक हवा बनाया हुआ था, वो डिस्ट्रॉय कर दी है। इसको हमारे सामने ऐसे रखा गया था कि जो वेस्टर्न एयर डिफेंस है वो इम्पेनिट्रेबल शील्ड है, उसको पेनिट्रेट नहीं किया जा सकता, हमारे सामने ऐसे बताया गया था। आयरन डोम, एरो और डेविड स्लिंग जो हैं, इवन अमेरिकन थर्ड और पैट्रियट सिस्टम जो हैं, वो ये साबित हुआ कि उनको पेनिट्रेट किया जा सकता है और एक्सपेंसिव हैं उनको मेंटेन रखना। 25% स्टॉक अमेरिका का थर्ड सिस्टम का सिर्फ 12 दिनों की जंग में फारिग हो गया, और अब इसको पूरा करने के लिए उनको एक लंबा अरसा चाहिए, साल 2 साल भी लग सकते हैं। ये दिनों में मिसाइल नहीं बनते हैं, एक्सपेंसिव हैं, और दूसरा ये रोक भी नहीं सकते ईरानियन मिसाइल, और ईरान ने अभी तक अपनी सारी ताकत इस्तेमाल ही नहीं की है इन पर। और इजराइल के बाकी जो तमाम सिस्टम्स हैं, इजराइल, अमेरिका और यूरोप सब के, वो फारे हो गए। और 10-10 लेयर्स थी, वो गल्फ से शुरू होकर इराक से आगे जॉर्डन से फिर मेडिटेरियन सी में भी शिप्स खड़े हुए थे, और इजराइल की अपनी 3-4 लेयर्स थी। इतनी लेयर से होकर ये मिसाइल जो वो पेनिट्रेट किए, और इतनी प्रिसीजन कि मोसाद का हेडक्वार्टर उड़ा दिया। हाइफा में प्रिसाइजली जब वो हिट किया, तल अवीव के अंदर जब प्रिसाइजली हिट किया। तो ये कतरी मीडिया जो आज ईरान के बारे में लिख रहा है। अब जनाब अली, मिस्र ने कहा है, एक तो पहले ये रिपोर्ट आई कि मिस्र वहाँ पर डिप्लॉयमेंट कर रहा है और बेसिस बना रहा है ताकि वहाँ से जंगी तैयारे जो वो उड़ सकें, और नेतन्याहू ने जब वो अमेरिका को कहा कि प्रेशराइज किया जाए। अच्छा, उसका एक मतलब ये भी है कि अगर नेतन्याहू ने अमेरिका को कहा है कि मिस्र को प्रेशराइज किया जाए, तो इट्स मीन कि वो मिस्र पर हमला नहीं कर रहा, जिस तरह उसने दोहा पर किया है या बाकियों पर किया है। यानी वो हिचकिचा जरूर रहा है, उसको पता है कि मिस्र पर हमले का नतीजा क्या निकलेगा, इसलिए वो अमेरिका को कह रहा है प्रेशराइज करो, वगरना तो नेतन्याहू ने अटैक कर देना था। तो मिस्र पर अटैक हिचकिचा रहा है, इसको पता है कि उसका नतीजा क्या निकलेगा। अब मिस्र ने यह कहा है कि अगर इसने फिलिस्तीनियों को डिस्प्लेस करने की कोशिश की, 72 घंटों के अंदर अंदर हम अटैक करेंगे और हम हैवी मिसाइल्स भी फिर लेकर आ जाएंगे, हैवी वेपन्स भी लेकर आ जाएंगे। इजिप्ट थ्रेटन्स टू डिप्लॉय फाइटर जेट्स एंड हैवी वेपन्स इन सिनाई, जंगी तैयारे भी डिप्लॉय कर देंगे जो चाइना से इनको डिलीवर हो रहे हैं, और हैवी जो वेपन्स हैं वो वहां पर डिप्लॉय कर देंगे। विद इन 72 आवर्स के अंदर अंदर हम ये सारा कुछ करेंगे। और इजिप्ट सिग्नल्स रेडीनेस टू बूस्ट ट्रू प्रेजेंस इन सिनाई, वो मजीद फौजें वहां पर बढ़ाने जा रहे हैं। इजिप्ट ने खबरदार किया है कि उनकी जो ट्रूप डिप्लॉयमेंट है गजा के बॉर्डर के साथ जो है वो भी की जा सकती है, क्योंकि ये जो सिनाई है ना, सिनाई बहुत बड़ा है, तो उसमें जो कैंप डेविड एग्रीमेंट हुआ था उसमें उन्होंने 3 जोन्स बनाई थी, यानी एक इजराइल बॉर्डर से लेकर कुछ किलोमीटर, फिर उससे आगे दूसरी, फिर एक आगे तीसरी। तो ABC ये 3 जोन्स हैं, आप मैप के ऊपर भी देख सकते हैं। तो जो सी जोन है वो बिल्कुल बॉर्डर के करीब है, तो वो कह रहे हैं कि हम सी जोन के अंदर भी डिप्लॉयमेंट जब वो कर सकते हैं, बिल्कुल गजा बॉर्डर के साथ। और अब ये इजरायली मीडिया है, इजिप्शियन MP वार्न्स इजराइल कि डू नॉट किल ऑन आवर सॉइल और यू विल फाइंड अस इन तल अवीव, अगर हमारी सॉइल के ऊपर अटैक किया जैसे दोहा में किया है, तो फिर इसका नतीजा ये होगा कि हमें तुम हम तिल अवीव पहुंचेंगे, फिर डायरेक्ट जो है हम तल अवीव पहुंचेंगे, हमें कतर ना समझना। इजिप्ट जो है वो प्रिपेयर्स मिलिट्री प्रेशर एज गाजा डिस्प्लेसमेंट एस्केलेट्स, ये मिस्र की जानिब से ये जो बात आ रही है हम तल अवीव पहुंचेंगे, ये कई दहाइयों के बाद ऐसी बात जब उनकी जानिब सामने आ रही है। अच्छा, तो ये एक सूरत हाल हो गई। अब इसमें भी आप देखिए फौजें वही मोबिलाइज करना पड़ी, लोग इतने मारे गए और अभी भी मारे जा रहे हैं। अभी भी अगर आप देखें तो मिस्र ये नहीं कह रहा कि सीज फायर करो वगरना हम अटैक कर देंगे, वो ये कह रहा है कि अगर गजा के लोगों को हमारी तरफ डिस्प्लेस किया तो फिर अटैक करेंगे। इट्स मीन वो ये भी कह रहे हैं कि अगर उनको गजा ही के अंदर किसी एक कोने में
کنسنٹریشن کیمپ میں رکھ دیا جائے جہاں پر ان کی زندگی اذیت ناک ہو. ظاہر یہ چاہتے تو نہیں ہیں لیکن پھر بھی اٹیک نہیں کریں گے. اگر سمندر کے ذریعے ان کو ڈسپلیس کیا جائے پھر بھی ان کو مسئلہ نہیں ہے. ان کو مسئلہ ہے کہ ادھر اگر ڈسپلیس کیا تو سارے ان کی سلامتی کے لیے اچھا نہیں ہے. لیکن ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی وہ ملٹری ایسکلیشن فردر سیز فائر نہیں کر رہے ہیں جب وہ اتنا کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ چکے ہیں. اور اس کی ایک وجہ دوحہ میں جو اجلاس ہوا ہے وہ بھی ہے, کیونکہ دوحہ میں جو مصر کے صدر نے پرپوزل دیا تھا اس کو ریجیکٹ کیا گیا ہے. وہ آگے چل کر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اسی لیے بھی مصر جو وہ فرسٹریٹ ہوا ہے کہ یہ تو ہمارے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے مڈل ایسٹ کی ریاستیں. پاکستان کی گورنمنٹ نے العربیہ کو یعنی پاکستانی آفیشلز نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو ڈیفینس ایگریمنٹ ہے سعودیہ کے ساتھ از لائک دا نیٹو پیکٹ. اب یہ دیکھنا باتیں کھل کر سامنے آ رہی کہ یہ نیٹو ہے, یہ دو ملکوں کا نیٹو ہے. ایک ملک کی سوائل پر حملہ ہوا تو یہ دونوں ملک اس پر اٹیک کریں گے. اور سعودی عربیہ کی اچھی خاصی فوج ہے, یہ بات ذہن میں رکھیے گا. ہم سعودی عربیہ کے ساتھ نہ صرف ڈیفینس بلکہ اکنامک ریلیشنز بھی بہتر کرنا چاہتے ہیں. تو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ کیا پاکستان کی لیڈرشپ اس موقع کو وائڈر ایز اے نیشنل انٹرسٹ استعمال کریں گے اور ملک کی بہتری کی طرف لے کر جائیں گے, یا پھر وہ ایلیٹ ہی پیسہ بنائے گی اور الٹیمیٹلی قوم کو کیا ملے گا؟ جنگیں. کیونکہ آپ ایک ایسا ایگریمنٹ ہو گیا, ظاہر ہے کہ آگے پھر جنگیں ہونی ہیں, تو قوم کو ملیں گی جنگیں اور پیسہ بنائے گی ایلیٹ. ماضی کا تو یہی کلیہ ہے. آج کیا وہ اس کو بہتر اس میں استعمال کریں گے اور اوور آل کنٹری کو بہتری کی طرف لے کر جائیں گے. اور یہ جب تک ایک سیریس نیشن نہیں بنتے, جب تک ایک سیریس اقدامات نہیں کرتے اندرونی طور پر, اور اپنا سسٹم ٹھیک نہیں کرتے, اپنی عدالتیں ٹھیک نہیں کرتے, اپنا کانسٹیٹیوشن سپریم نہیں کرتے, جب تک آپ ایک سیریس نیشن کے طور پر ایمرج نہیں کرتے, باقی دنیا کی اب دیکھیں ضرورت ہے, انہوں نے معاہدہ کر لیا لیکن پھر آپ کی وہ کریڈیبلٹی نہیں بن سکتی ہے. دیکھیں نا, جب مثال کے طور پہ کسی ایران کے ساتھ جب بات ہو رہی ہوتی ہے, کیسے بات ہو رہی, تو پاکستان کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہے, تو فرق ہے. تو ایک سیریس نیشن بننے کی ضرورت ہے. باقی یہ معاہدہ انپریسیڈنٹڈ اور تاریخی ہے. تو صرف امتحان پاکستان کی لیڈرشپ کا یہ ہے کہ وہ, تو سعودی عربیہ نے ایران کے فارن منسٹر کو بریف کیا جو پاکستان کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے. ویری گڈ اینڈ ویری گریٹ کہ ایران کو بھی سعودی عربیہ نے اعتماد میں لیا ہے کہ ہمارا یہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ایران نے نیوکلر نہیں بنایا, سعودی عربیہ کہتا تھا کہ آپ نے بنایا تو ہم بھی بنائیں گے, اور ایران سے ہمیں نیوکلر تھریٹ ہے. اب سعودی عربیہ تو ایک نیوکلر نیشن بن گیا ہے. دیکھیں سعودی عربیہ ایک نیوکلر نیشن بن چکا ہے, اور مڈل ایسٹ کا ایک دوسرا ملک ہے. فرسٹ ٹائم مڈل ایسٹ کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ اسرائیل کے مقابلے میں ایک ملک نیوکلر ملک بن گیا ہے, اور وہ سعودی عربیہ ہے. یہ بات سمجھے کہ یہ مڈل ایسٹ کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ ایک اور ملک بھی ہے جس کے پاس نیوکلر پاور آ گئی ہے, وہ سعودی عربیہ ہے. تو سعودی عربیہ ایران کو کہہ رہا تھا ہم نہ بنائیں, اب سعودی عربیہ خود ایک نیوکلر نیشن بن گیا ہے. تو پھر اسی طرح کی گارنٹی ایران کو بھی چاہیے ہوگی, ظاہر ہے, یا پھر ان کو اپنا بنانا ہے, یا جو بھی وہ ہوگا, یا وہ اسی معاہدے میں شامل ہوں گے. لگتا تو نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سینکشنز وغیرہ لگی ہیں. اب ذرا دیکھیے سیٹ بیک بھی ہوا ہے, کچھ چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں, کچھ چیزیں نہیں بڑھ رہی. خبر یہ آ رہی ہے, ابھی تک مزید اس پر کنفرم ہونا ہے, لیکن خبر یہ آ رہی ہے کہ مصر نے بھی پرپوزل دیا تھا کہ نیٹو سٹائل عرب ڈیفنس فورس بنائی جائے, مطلب بہت ساری نیشنز اس میں شامل ہوں. اس کو دوحہ سمٹ میں ریجیکٹ کر دیا گیا. اور ریجیکٹ کس نے کیا؟ قطر, جس پر اٹیک ہوا تھا, اور یو اے, ان دونوں نے ریجیکٹ کیا. قطر اینڈ یو اے ای بلاک کر دیا ایجپشین اسکیم آف عرب ملٹری بلاک. گلف سٹیٹس ریجیکٹ ایجپٹ نیٹو سٹائل عرب ڈیفنس پرپوزل. تو یہ بات بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ اس دن یہ ریجیکٹ ہوا اور اگلے دن سعودی عربیہ نے پاکستان کے ساتھ نیٹو سٹائل معاہدہ کر لیا. تو یہ بھی اس کی بھی کہانی سامنے آئے گی. لیکن کیوں کیا؟ مطلب قطر کو بہت ضرورت تھی. قطر اور یو اے نے کیوں کیا؟ ایک ہی بات ہے, باٹم لائن, امریکہ ناراض نہ ہو جائے. ان کی ایک آئیڈیالوجی ہے کہ اگر ہم فوری کوئی بڑا ملٹری بلاک بنائیں گے تو امریکہ کو اچھا نہیں لگے گا, اور بس وہی فیئر. تو یہ اس ڈاکٹرائن کے تحت جب یہ ریجیکٹ کیا گیا, اور اس کے بعد خبر یہ ہے کہ سی سی جو ہیں وہ بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہو کر وہاں سے آئے ہیں, بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہو کر جب وہاں سے آئے ہیں کہ بھائی یہ اس موقع پر بھی تیار نہیں ہے. حالانکہ آپ کو یاد ہے ہم نے خبر یہ شیئر کی تھی کہ مصر نے ایکسٹینسو لیول کے پر رابطے شروع کر دیے ہیں ٹرکی سے, ایران سے اور پاکستان سے. تو مصر بہت ایکٹیو تھا اور بہت انٹرسٹڈ تھا کہ اس طرح کا کوئی بلاک بنے, کیونکہ مصر کو لگ رہا ہے کہ اس کی جنگ ہوگی. تو ایسی ڈیٹرنس قائم کر کے یہ جنگ روکی بھی جا سکتی ہے. تو یہ انہوں نے کیوں بلاک کیا ہے یہ بہرحال ابھی یہ بتائیں گے, لیکن یہ وہی ڈاکٹرائن ہے اور یہ وہی
فیئر ہے، اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اس موقع پر جب معاملات، جب پانی پلوں سے گزر چکا ہے، ابھی بھی اگر وہ اسی بات پر بیٹھے ہوئے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ زیادہ سمجھدار ہوں اور وہ صحیح ہوں اور مصر غلط ہو، باقی بہت سارے غلط ہوں اور یہ صحیح ہوں کہ بھئی نہیں ہمیں تو ملٹری بلاک نہیں بنانا ہے۔ بہرحال دیکھیں گے۔ اسی درمیان یورپ میں ایک ہیجانی صورتحال ہے۔ ایک اور واقعہ یہ ہوا ہے کہ ایک تو وہ رشیا کے ساتھ پھڑا چل رہا ہے، ان کے جہاز آ گئی ہوگا۔ امریکہ نے یہ کہا ہے کہ رشیا کی جو بارڈر سٹیٹس ہیں ان کو ہم اسلحہ نہیں دیں گے۔ مثال کے طور پر لیتویا ہے، لیتھوینیا ہے، اسٹونیا ہے اور ادر نیٹو کنٹریز جو رشیا کے ساتھ بارڈر پر ہیں ان کو ہم اسلحہ نہیں دیں گے۔ تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے، بہت بڑا۔ نیٹو کے قائم ہونے کے بعد پہلی بار یہ اس طرح کا اقدام امریکہ نے اٹھایا ہے۔ رشیا کا کنسرن یہی ہے، امریکہ پہلی بار اس کنسرن کو مان رہا ہے، یورپینز کو یہ قبول نہیں ہے۔ تو یورپ کیا کرے گا؟ اور دوسرا، امریکہ اگر یہ بات مان رہا ہے تو پھر رشیا کون سی بات مان رہا ہے، یہ اب دیکھنا باقی ہے۔ دیکھیں، ہو سکتا ہے امریکہ نے رشیا کو کہا ہو کہ بھئی تم بھی فلانے ملک سے پیچھے ہٹو، ہو سکتا ہے نا، تو یہ پاسبلٹی ہے۔ تو وہ پتہ چلے گا کہ رشیا نے بھی کوئی بات مانی ہے کہ کیا وہ بھی کسی ملک سے پیچھے ہٹ گیا ہے۔ تو یہ بہرحال دیکھنا ہے۔ یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔